بسم الله الرحمن الرحيم الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب صورت البقرا آیت نمبر ایک سو ستانوے ترجمہ حج کے مہینے سب کو معلوم ہیں جو شخص ان مقرر مہینوں میں حج کی نیت کرے اسے خبردار رہنا چاہیے کہ حج کے دوران میں اس سے کوئی شہوانی فعل کوئی بدعملی کوئی لڑائی جھگڑے کی بات سرزت نہ ہو اور جو نیک کام تم کرو گے وہ اللہ کے علم میں ہوگا سفر حج کے لیے زاد راہ ساتھ لے جاؤ اور سب سے بہتر ذاتِ راہ پرہیز گاری ہے بس اے ہوش مندو میری نفرانی نفرمانی سے پرہیز کرو صورت البقرہ حاشیہ نمبر دو سو چودہ احرام کی حالت میں میاں اور بیوی کے درمیان نہ صرف تعلق کے زن و شو ممنوع ہے بلکہ ان کے درمیان کوئی ایسی گفتگو بھی نہ ہونی چاہیے جو رغبت شہوانی پر مبنی ہو صورت البقرہ حاشیہ نمبر دو سو پندرہ تمام معصیت کے افعال اگرچہ بجائے خود ناجائز ہیں لیکن احرام احرام کی حالت میں ان کا گناہ بہت سخت ہے سورة البقرہ حاشیہ نمبر دو سو سولہ حتیٰ کی خادم کو ڈانٹنا تک جائز نہیں سورة البقرہ حاشیہ نمبر دو سو ستارہ جاہلیت کے زمانے میں حج کے لیے ذات رح ساتھ لے کر نکلنے کو ایک دنیا دارانہ فعل سمجھا جاتا تھا اور ایک مذہبی آدمی سے یہ توقع کی جاتی تھی کہ وہ خدا کے گھر کی طرف دنیا کا سامان لیے بغیر جائے گا اس آیت میں ان کے اس غلط خیال کی ترتیب کی گئی ہے اور انہیں بتایا گیا ہے کہ زیادہ راہ نہ لینا کوئی خوبی نہیں ہے اصل خوبی خدا کا خوف اور اس کے احکام کی خلاف ورزی سے اجتناب اور زندگی کا پاکیزہ ہونا ہے جو مسلمان جو مسافر اپنے اخلاق درست نہیں رکھتا اور خدا سے بے خوف ہو کر بری اعمال کرتا ہے وہ اگر ذاتِ راہ ساتھ نہ لے کر محض ظاہری میں فقیری کی نمائش کرتا ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں خدا اور خلق دونوں کی نگاہ میں وہ ذلیل ہوگا اور اپنے اس مذہبی کام کی بھی توہین کرے گا جس کے لیے وہ سفر کر رہا ہے لیکن اگر اس کے دل میں خدا کا خوف اور اس کے اخلاق درست ہوں تو خدا کے ہاں بھی اس کی عزت ہوگی اور خلق بھی اس کا احترام کرے گی چاہے اس کا توشہ دان کھانے سے بھرا ہو